अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नई खबर के मेहमान और मैं हूं आपकी होस्ट अक्सा। प्रोग्राम का आगाज़ करूंगी एक खूबसूरत अहादीस के साथ जो कि हज़रत जाबिर बिन रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत की गई है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुरी है वो कौम जो अल्लाह की खातिर इंसाफ कायम ना करे और बुरी है वो कौम जो गुनाहों का इर्तिकाब तो करें मगर उससे रुके नहीं। नाज़रीन, हमने बात की सियासत के बारे में, सियासतदानों के बारे में, हमने सियासी नारे भी सुने, हमने सियासी दाव पेच भी देखे, हमने देखा मुज़ाकरात का खेल, हमने रियासत मदीना का ख्वाब दिखाने वालों की बातें भी सुनी। हमने देखा कि किस तरह से निगरान हुकूमत की 90 दिन की मुद्दत मुकम्मल हो जाने के बाद इंतखाबात को डिले किया गया और किया जा रहा है। हमने देखा सियासतदानों ने और हुकूमत ने फ़कत अपनी कुर्सी बचाने के लिए, अपनी कुर्सी को सुख में रखने के लिए खुशहाल आवाम को दुख में धकेल दिया। सियासत के बारे में बात करने के लिए बहुत कुछ है, मगर आज जब हमने दुखी आवाम को देखा तो हमें एहसास हुआ कि आवाम किस तरह से सफ़र कर रही है। हमने सोचा आज बात की जाए पाकिस्तान की डूबती हुई माशियत के बारे में और गरीब तबके के बारे में। मेरे सामने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की एक रिपोर्ट मौजूद है जिसके मुताबिक पाकिस्तान में महंगाई 2021 में 9.5% जो कि 2023 में 9.5 से बढ़ के 19.5% तक पहुंच गई। पूरे 10% का फ़र्क आया। अगर बात की जाए इलेक्ट्रिसिटी रेट की तो आए दिन इलेक्ट्रिसिटी रेट बढ़ रहा है। 3 रुपये बिजली फिर से महंगी कर दी गई है। बात की जाए चीनी की तो चीनी की कीमत 110 से 130 तक जा पहुंची है। बात की जाए खूरदुनी अशिया की, सब्जियों की, दालों की, गोश्त की, चिकन की, हर चीज़ का रेट आसमानों को छू रहा है। जो पहले गरीब इंसान दाल खा के गुजारा कर लेता था, आज वो दाल खाने के भी लायक नहीं रहा। इस हुकूमत ने, इन सियासतदानों ने, अवाम में बैठे हुए हमारे नुमाइंदगान ने फ़कत अपना जेब का सोचा, फ़कत ये सोचा कि उनके क्या फ़वाइद हासिल हो रहे हैं, उनका क्या जो है, उनको क्या चाहिए। उन्होंने अपने मुफादात को ज़ेरे बाला कर दिया, अवाम के मुफादात को ज़ेरे बड़ी करके। हमने आज अपने स्टूडियो में इसी सिलसिले में बात करने के लिए लाइन पर लिया है सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार शाहिद रिजवान को, जिससे हम बात करेंगे कि इनका शिफाफ इलेक्शंस ही इनका हल हैं। जी सर, अस्सलाम वालेकुम, आप लाइन पे मौजूद हैं? जी वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया अक्सर, लाइन पर मौजूद हूँ। सर, हमें बताइएगा कि जिस तरह से महंगाई आसमानों को छू रही है, डॉलर रेट दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, गरीब से गरीब तर होता जा रहा है और अमीर से अमीर तर होता जा रहा है। इन सूरत हाल में इन तमाम मसाइल का हल फ़कत इलेक्शंस ही हैं या इसके अलावा भी कुछ किया जा सकता है? बहुत शुक्रिया अक्सर, बहुत अच्छा सवाल किया। और आज आपने जो है सियासत से हट के अवाम के बुरहानों की बात की, आज आपने माशियत की बात की, आज आपने बात की है तो बिल्कुल मुल्क जो है इस वक्त माशी हालात से तंग है और जो हुक्मरान है वो ईवानों में बैठे सिर्फ अपनी कुर्सी की जो है वो दुख को काट रहे हैं, ना कि वो अवाम की सियासत कर रहे हैं। देखिए, इलेक्शन वाहद हल है मुल्क को बुरहानों से निकालने का, अवाम के मैरिनेट से। अगर इक़्तिदार में आना है तो अवाम के वोट से, अवाम के मैरिनेट से ही जो हुकूमत आएगी और वही इक़्तिदार में बैठेगी। बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। इस वक्त मुल्क जो है माशी बुरहान में बड़ा इस तरह बुरी तरह धकेल चुका है। जो मुश्किलात का जो समंदर है वो बजाय कम होने के बजाय बढ़ता जा रहा है और अपना साहिल जो है उसने अवाम के रुख की तरफ कर दिया और महंगाई का जो जिन्ना बिल्कुल बेकाबू हो चुका है। आज समझ लें कि जो गरीब है वो गरीब तर होता जा रहा है। ये जो महंगाई की शरह 2 साल में 2021 में 9.5% थी, जो आज 19.5% हो चुकी है, आप इसका जिम्मेदार किसको ठहराते हैं? आने वाली हुकूमत कहती है पिछली हुकूमत ने सब किया, पिछली हुकूमत कहती है मौजूदा हुकूमत सब कुछ कर रही है। आपके ख्याल में ये महंगाई की जो शरह एकदम से इतनी बढ़ गई है, ये मेरे पास स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान का ये रिपोर्ट मौजूद है, आप इसके बारे में क्या कहेंगे? देखिए, रिपोर्ट्स पे जाए महंगाई की शरह जो है वो बढ़ती जा रही है। हुकूमतें जब भी आती हैं वो पिछली हुकूमत पे मलबा डाल देती हैं और अपनी बात नहीं करते। जो भी करते, जब मुल्क बनाने में जाता है तो वो ख़जाने खाली हो जाते हैं। जब नई हुकूमत आती है सबसे पहले उसका ऐलान यही होता है कि जी मुल्क के जो हैं वो ख़जाने खाली है, जी हमें जो हुकूमत हमारे लिए बहुत सारे चैलेंजेस छोड़ के गई है, बहुत सारे में टफ़ टाइम दे के गई है, अब हमने मुल्क को बहरानों से निकालना है,
ہم تو یہی نعرے سنتے آ رہے ہیں اور کسی کو معاشیت پہ توجہ دیتے ہوئے نہیں دیکھا. اور میں نے پہلے ہی کہا تھا جب تک ہماری خارجہ پالیسی بہتر نہیں ہوگی تو ہم ملک کا نظام کیسے ٹھیک ہوگا. ہماری خارجہ پالیسی جو ہے اس کو اسٹرانگ کرنا چاہیے. اور تو خارجہ پالیسی کو اسٹرانگ کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں؟ اقدامات تو حکومت نے کرنا, جو ووٹوں سے جو ہے اس وقت اقتدار میں بیٹھے ہیں وہی وزیر خارجہ ہوتے ہیں, وہی خارجہ پالیسی بناتے ہیں. بہرحال ہم کیا کہہ سکتے ہیں, ہم تو بات کر سکتے ہیں, اگر ہم حکومت میں ہوتے شاید ہم اس پہ عمل بھی کر لیتے. لیکن ان حکمرانوں کو چاہیے, آپ نے بڑی بات کی کہ جو ہے جو حکومت میں بیٹھے وعدہ وفا کون کرتا ہے. یہ جب الیکشن کے قریب ہوں گے آپ کو یہ سیاسی جو ہے جگنو جو ہے وہ نظر آئیں گے جگمگاتے. یہ عوام کو ہر دکھ سکھ میں شامل ہوں گے. پھر انہوں نے عوام کو جفیاں ڈالی, انہوں نے یہ شاہد رضوان, یہ جو ڈالر ہے وہ تاریخی بلند ترین سطح پر جا چکا ہے. آج سے 2 سال پہلے تک اگر دیکھیں, 1-1.5 سال پہلے تک بھی دیکھیں تو 176 سم تھنگ اراؤنڈ, یعنی کہ 180 کے جو آس پاس تھا ڈالر گھوم رہا تھا, جو کہ ایک دم 280 پہ جا چکا ہے, آلموسٹ 300 ہونے والا ہے. آئے دن اس میں جو ہے کمی پیشی ہوتی رہتی ہے. اتنا ڈالر ریٹ کبھی پاکستان کی تاریخی سطح پہ نہیں بڑھا تھا. اس ڈالر ریٹ کے بڑھنے کی وجہ سے جو ہم لوگ مقروض ہیں IMF کے اور دوسرے ممالک کے, اس پر کیا اثرات پڑتے ہیں؟ کیا ہم لوگوں پہ جو سود کی شرح ہے اور جو ہم لوگوں کا جو قرض ہے وہ کیا مزید بڑھ گیا ہے؟ دیکھیں جی, ظاہر ہے قرض تو بڑھے گا ہی. اور باقی رہی بات وزارت خزانہ ڈار صاحب ہیں, ڈالر وہی بتا سکتے ہیں کم اور نیچے آنے کے لیے. دیکھیں وزارت خزانہ جب باہر سے آئے تھے تو ان پہ تمام مقدمات انہوں نے واپس لیے, پھر ان کو جو ہے ہر مقدمے سے فارغ کیا. پھر اس کے بعد تب انہوں نے دعویٰ بھی کیا تھا کہ میں ڈالر 200 سے اوپر جا ہی نہیں سکتا, مگر اب ان کو آئے ہوئے بھی اتنا ٹائم گزر چکا ہے, ان کے ٹائم میں بھی ڈالر جو ہے 300 سے نیچے آنے کا نام نہیں لے رہا. تو اس کا ذمہ دار وہ کس کو ٹھہرائیں گے, خود کو یا پھر پچھلی حکومت کو؟ میں ایک بات جانتا ہوں, دیکھیں جی جب اسحاق ڈار پہ مقدمات تھے تو اسحاق ڈار ہاسپٹل سے باہر نہیں نکلتے تھے. جب ان کی حکومت آئی تو پھر ان کی جو طبیعت ہے وہ ٹھیک ہوگی, وہ پاکستان ہے, حلف داری ہوئی, پھر وزیر خزانہ بنے. وزیر خزانہ بننے کے بعد انہوں نے عوام سے وعدہ کیا ڈالر 200 سے اوپر نہیں جائے گا, ڈالر کو میں لیجے لے کے آؤں. معاشیت کا جو پہیہ اس کے لیے ہم نے پالیسی بنائی ہے. یہ نااہل حکومت ہے. اب میں یہ آپ وہ تو نااہل حکومت تھی, آپ کی تو اہل حکومت ہے نا. آپ تو اس چیز کو بیٹر جانتے ہیں نا, آپ تو تجربہ کار ہے, آپ برسر اقدار بھی رہے ہیں. پھر آپ کو جو ہے اس لیے بلایا گیا کہ آپ آئیں, اس ملک کی معاشیت کو جو ہے بہتر بنائیں, اور جو ڈالر کی قیمت دن بہ دن بڑھتی جا رہی ہے اس کو کنٹرول کریں. کنٹرول کیا ہوگا, IMF جو ہے وہ اپنی جو ہے شرطیں مزید مضبوط کرتا جا رہا ہے. دیکھیں ہمیشہ میں نے پہلے بھی ہر پروگرام میں یہی کہتا ہوں کہ اچھی حکومتیں جو ہیں عوام کے لیے اچھے جو ہے مسائلوں کا حل کرتے ہیں, اچھی قانون سازی کرتے ہیں. اور میں نا ایک کسی کا پروگرام دیکھ رہا تو اس نے بڑی اچھی بات کی کہ اگر ہم ہی آئین اور قانون کی پاسداری نہیں کریں گے تو عام آدمی پہ کیا تاثر جائے گا. دیکھیں جب آپ حکومتوں میں بیٹھ کے اپنی کرسی کا بچاؤ کرتے ہیں, نہ کہ آپ عوام کے دکھوں کی جو ہے وہ دکھوں پہ کوئی مرہم لگانے کی بجائے ان پہ نمک پھینکتے ہیں, تو پھر میرا نہیں خیال کہ ہم ڈالر کی بات کریں یا اس حکومت کے بارے میں کوئی بھی کارکردگی جو ہے نظر نہیں آ رہی. عوام جو ہے وہ بالکل اس وقت نگران حکومت بھی اپنے آئینی مدت پوری کر چکی ہے, پھر بھی حکومت جو ہے ابھی الیکشن کی طرف نہیں جا رہی. اب تو جو بھی پارٹی آئے گی ہم یہی کہیں گے کہ ملک جو ہے بحرانوں میں جو ہے وہ دھکیلتا جا رہا ہے. لیکن اللہ کرے یہ ملک بحرانوں سے نکلے. ہماری تو خواہش ہے ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ جو ہے ان کا مستقبل روشن ہو, وہ ترقی کرے اس ملک. کل چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال نے 3 رکنی بینچ کے ساتھ جو ہے سماعت کی الیکشنز کے کیس کے حوالے سے. اس کیس کے دوران انہوں نے فاروق نائک سے سوال کیا کہ جو IMF کی طرف سے ملنے والا قرضہ ہے وہ پاکستان کے خزانہ میں جائے گا یا پھر اس سے موجودہ قرضوں کی ادائیگی کی جائے گی, یعنی کہ قرضہ لیا جا رہا ہے, پہلے قرضوں کی ادائیگی کے لیے مزید قرضہ لیا جا رہا ہے. دیکھیں سپریم کورٹ نے اچھا سوال کیا ہے, لیکن اب یہ حکومتوں کا کام ہے جواب دینا. عوام جو ہے وہ پہلے ہی جو ہے آپ کو میں نے پہلے بتایا غریب عوام ہے, اس کو 2 وقت کی روٹی کی ٹینشن ہوتی ہے. اس کو یہ تھوڑی پتہ ہوتا کہ جو قرضہ لیا وہ کہاں جانا ہے, کہاں لگنا ہے, کیا نہیں کرنا. یہ تو حکومتوں میں بیٹھے ہیں جو خزانے, جن کے پاس خزانے کی چابیاں ہیں, تجوریاں کی چابی ان کے پاس ہیں, انہوں نے خزانے کو کھولنا ہے, انہوں نے بند کرنا ہے. عوام نے کیا کرنا ہے. دیکھیں میں اس پہ کیا کہہ سکتا ہوں,
اگر حکومت نے کر دیا کہ کس دینی ہو یا لینی ہو، یہ اب تو یہ ان کا کام ہے، ان کی پالیسی اب انہوں نے لیا ہوگا، کس مقصد کے لیا ہوگا، اب تو وہ بتائیں گے، آپ کے سامنے ہر چیز آ جائے گی۔ بہرحال باقی جو ہے میں تو ایک بات کہوں گا کہ دیکھیں حکومتیں جو ہوتی ہیں ان کا کام ہے کہ عوام کو برانوں سے نکالنا، عوام کے ساتھ جو ہے عوام کی درد کو نکالنا، اور آنے جانے نسلیں ہماری جو ہیں وہ اس ملک کی ترقی، کیونکہ وہ ہم میں سے ہی ہوں گے، سیاستدان ہوں گے، بیوروکریٹس ہوں گے، وہ ہمارے ہی بچے ہوں گے جو اس ملک کی ترقی کریں گے، جو ہمارے بچے افسر بنیں گے۔ اگر ہم اپنے بچوں کو اچھا تاثر دیں گے تو ہمارے بچے اچھا کریں گے۔ اگر آج ہم ہی کرپشن کریں گے، ہمارے لیڈر ہی کرپشن کریں گے، ہم بھی وہی لوگ ہیں، ہم اللہ معاف کرے ہمارا لیڈر نہیں کرپشن کرتا۔ دیکھیں کرپشن جب چلتی ہے نا تو ایک بندہ نہیں کرتا، اس پہ سب سے پہلے جو کرنے والا ہوتا ہے وہ ہم عوام ہیں۔ اگر ہم اپنے اوپر لاگو کر لیں کہ ہم نے کرپشن نہیں کرنی، نہ کرنی ہے نہ کرنے دینی ہے، تو میرا نہیں خیال۔ شاہد رضوان، میرا آپ سے سوال ہے کہ ملک کو معاشی بحران سے نکالنے کے لیے ملک میں عام انتخابات کا شفاف ہونا نہایت ضروری ہے۔ جس طرح سے نگراں حکومت کی 90 دن کی مدت پوری ہو چکی ہے اور سپریم کورٹ بھی اپنا فیصلہ سنا چکا ہے کہ الیکشنز ہونے چاہیے، کیونکہ الیکشنز جو ہے الیکشنز کا 90 دن کے بعد ہونا آئین پر عمل درآمد کروانے کا بھی معاملہ ہے عوامی اہمیت کے ساتھ ساتھ۔ تو الیکشنز اگر شفاف ہوتے ہیں تو پاکستان انشاءاللہ، کیا آپ کو معاشی بحران سے نکلتا ہوا آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آنے والی گورنمنٹ کون سی ہوگی؟ کیونکہ پاکستان میں تو 3-4 پارٹیز ہی اس ٹائم عروج پر ہیں۔ ایک کا نعرہ ہے روٹی کپڑا مکان، جو کہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے۔ اس ٹائم آٹا 1100-1200 روپے کا 10 kg ہو چکا ہے، جو کہ آج سے 2 سال پہلے تک 800 روپے کا 20 kg تک آتا تھا۔ دوسری جو ہماری ایک پارٹی ہے پاکستان تحریک انصاف، ان کا نعرہ ہے ریاست مدینہ بنائیں گے۔ ریاست مدینہ تو وہ ریاست تھی جہاں کبھی کوئی بھوکا نہیں سویا تھا۔ اور تیسری ہماری جو بڑی پاکستان کی جماعت ہے اس ٹائم، پاکستان مسلم لیگ نون، جن کا نعرہ ہے کہ اگر پاکستان کو خوشحال بنانا ہے تو نواز شریف کو لانا ہی پڑے گا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس دفعہ پاکستان کی جو عوام ہے، کیا وہ ان دھوکوں میں پھر سے آئے گی اور وہ کس کو جو ہے اقتدار میں لے کر آنا پسند کرے گی؟ پاکستان کی عوام کے میں نے جو سروے کیا اپنے پروگرام کے مطابق، اس ٹائم 75% آف دی جو پاکستانی عوام ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف کی پہلی کارکردگی کو دیکھیں تو اتنی خوش آئند نہیں تھی جیسا کہ ریکارڈ ہم لوگوں کے سامنے موجود ہے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ عوام جو ہے دوبارہ سے چانس دے گی؟ دیکھیں بڑا اچھا سوال کیا اور بڑی اچھی گفتگو کی آپ نے، بڑا پیارا آپ نے کیا کہ نواز شریف کو لانا ہے تو ملک کو خوشحال بنانا ہے، ملک بچانا ہے تو نواز شریف کو لانا ہے۔ ظاہر ہے بچانا وہ تو نواز شریف کو لانا ہے۔ دیکھیں نواز شریف صاحب بیماری ان کی اتنی طویل ہو چکی کہ وہ ابھی تک لندن میں ہی بیٹھے ہوئے، ملک میں کوئی ایسا ہاسپٹل نہیں ہے کہ ان کی بیماری کا علاج کر سکے۔ تو اگر ایک بندہ پاکستان میں حکومت کی، دیکھیں وہی بات، اور 30 سال میں وہ کوئی ایسا ہسپتال نہیں بنا سکے جہاں پہ وہ اپنا علاج خود جا کے کروا سکتے۔ وہی کہا نا کہ دیکھیں میری بات سنیں، جب آپ نے علاج کرانے کے لیے باہر کے ملک ہی جانا ہے تو پھر آپ برسر اقدار کر کے کیا کرنا ہے؟ پھر آپ کو لانے کا کیا فائدہ ہے؟ اگر ملک کو خوشحال کرنا پھر آئیں، پھر اس ملک سے کسی سرکاری ہاسپٹل، جس طرح ایک عام آدمی جو ہے وہ سرکاری ہاسپٹل میں لائنوں میں لگ کے کس طرح سے ذلت خوار ہو کے اپنا علاج کراتا، آپ بھی آئیں، آپ بھی ان جو ہاسپٹل بنے گورنمنٹ کے، آپ بھی تو ایک دفعہ آئیں۔ خوشحال کس کو کہتے ہیں؟ خوشحالی کس کو کہتے ہیں؟ کیا باہر بیٹھ کے خوشحالی ہوتی ہے؟ کہ آپ کے مقدمات جو آپ پہ ہوئے آپ ان کا فیس کریں؟ آپ لیڈر ہیں، لیڈر بنے، ٹھیک ہے نا؟ جو شیر ہوتا ہے نا جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے، اور بادشاہ کبھی اپنا میدان چھوڑ کے نہیں بھاگا۔ بہرحال باقی آپ نے کہی ریاست مدینہ کی بات، دیکھیں ریاست مدینہ، اللہ اکبر، ریاست مدینہ کے حکمران وہ جو ایک بکری کی ٹانگ ٹوٹ جاتی تھی وہ راتوں کو رو رو کے اللہ سے کہتے تھے ہم اللہ کو کیا جواب دیں گے، ایک بکری کی ٹانگ ٹوٹ گئی ہے، اگر کوئی انسان بھوکا، کتا بھی بھوکا اگر مر گیا تو میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ اس ریاست مدینہ، وہ ریاست مدینہ، وہ پہلے آپ عدل انصاف کا تو بول بالا کریں، پہلے آپ وہ ریاست مدینہ کے اصول تو دیکھیں، ان حکمرانوں کی زندگی تو دیکھیں، کیسا لارے وعدے یہ شروع سے لیڈر دیتے ہیں۔ ہماری عوام جو اس ڈوگی کی شکار ہے، ہماری عوام، میں تو یہی کہتا ہوں کہ ہماری عوام پہلے ہی ہم اپنی ہماری عوام لائی لگ ہے، وہ حکومت کی وہ کارکردگی کو نہیں دیکھتی۔ ہم اتنے باشعور لوگ ہیں، ہم نے جب بھی دیکھا ہے ان کی باتوں پہ آئے، ان کی تقریر پہ آئے، یہ ہمیں
कैच करना चाहते हैं, हमारे अंदर जो है। लास्ट पॉइंट चलना चाहेंगे, जैसे कि प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है। आप जो जमात हम लोग की पाकिस्तान की एक बड़ी जमात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिनका नारा है रोटी कपड़ा मकान, इतने सालों में उनकी हुकूमत इतनी मरतबा आई और रोटी कपड़ा मकान से आगे वो बढ़ ही नहीं सके, और इवन रोटी कपड़ा मकान की ज़रूरत भी वो लोगों की पूरी नहीं कर सके। इस पे आप अपने लास्ट जो रिमार्क्स हैं, पॉइंट्स हैं, वो क्या देना चाहेंगे? उसके बाद हम प्रोग्राम के इख्तिताम की जानिब जाएंगे। देखिए, मैं वही बात करने वाला, रोटी कपड़ा मकान की तरफ भी आ रहा है। वो रोटी कपड़ा मकान तो आपने वहाँ से चलिए देना नहीं है, लेना है, आपने ले लिया है। हाँ, आप मुझे बताएं कौन सा रोटी कपड़ा मकान। यहाँ पे आप देखें कितने लोग बेघर बैठे हुए, कितने लोग नंगे घूम रहे, कितने लोग भूखे सो रहे। रोटी कपड़ा मकान, रोटी कपड़ा मकान तब आप नारा लगाते हैं ना जब आपने आप पे लागू करे। आप मालात छोड़े, आप अपनी ज़रूरियात को छोड़े, आप अपनी ख्वाहिशात को मारे, आए मैदान में। रोटी कपड़ा मकान बात करना आसान है, इस पे इम्प्लीमेंट करना बड़ा मुश्किल है। रोटी कपड़ा मकान का नारा लगा दिया हमने जी, रोटी कपड़ा मकान। कहाँ है रोटी, कहाँ है कपड़ा, कहाँ है मकान? गरीब से जाके पूछ के देखें, जो 2 वक्त की रोटी जो इस वक्त उनका। शाहिद रिजवान, आपकी बातों से हमने अंदाज़ा लगाया इस बार मुश्किल है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इक़्तिदार में वापस आना। और देखते हैं ये PTI अब ये जो इंतखाबी जंग है इसको जीतने में कितना कामयाब होती है। लास्ट पे एक बात कहना चाहूँगी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के बारे में ये लोग मरूसी सियासत पे यकीन नहीं रखते, लेकिन अभी रिसेंटली पाकिस्तान कौमी असम्बली सिंध के अंदर आसिफ अली जरदारी ने कहा था कि वो बिलावल भुट्टो को एज एन पाकिस्तान प्राइम मिनिस्टर देखना चाहते। बहुत शुक्रिया शाहिद रिजवान, हमें अपना कीमती वक्त देने के लिए और अपनी आरा से आगाह करने के लिए। जी तो देखा नाजरीन आपने किस तरह मुल्क मौशी बहरान का शिकार है, और हर सियासतदान, हर सियासी जमात फ़कत अपना ढिंडोरा पीटने पर है कि अपना मंजन बेच रहे हैं बेसिकली, कि मेरा मंजन ले लो मेरा अच्छा है, मेरा मंजन ले लो मेरा अच्छा है। तो देखना ये है कि कौन सी जो सियासी जमात है वो मैदान को मारती है और हमारी माशी जो ऊँट है वो किस करवट को बैठता है। अल्लाह करे कोई ऐसा हुक्मरान आए, कोई ऐसी पार्टी आए जो कि हमारे मुल्क की डूबती हुई माशियत को इस बहरान से निकाल के तरक्की की राह पे गामजन कर सके। मज़ीद खबरों के लिए देखना मत भूलिएगा नई खबर के मेहमान अक्सा के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।